الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم قال الله تبارك وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. اس مولا کے نام سے ابتدا جس نے خون کے ایک لوتھڑے سے پیدا ہونے والے اس انسان کو ہادی عالم، فخر عالم، مرکز عالم، محور عالم، سرچشمہ عالم، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا. خوبصورت محفل، حضرت مولانا محمد اغیاث عثمانی دامت برکات ہوں نے ہمیشہ کی طرح سجائی. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہم سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. میں نے کافی عرصہ پہلے ان کے خدمت میں یہ بات رکھی تھی کہ یہ میرا اپنا پروگرام ہے، میرے حوالے سے آپ مطمئن ہو جائیں، جب بھی آپ رکھیں گے میں حاضر ہوں گا، اور میں حسب وعدہ حاضر ہوا. اسٹیج پر فیسکو آفس سے چودھری محمد امجد صاحب تشریف فرما ہے، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. باقی احباب یہ سارے میرے سر کا تاج ہیں، میرے ماتھے کا جھومر ہیں، اور میرے اسٹیج کا فخر ہیں. اللہ تعالیٰ تمام ہی حضرات کو سلامت رکھیں. میں ایک حمد پڑھتا ہوں اور اسے آپ تھوڑا بیدار ہوں گے، پھر جیسے جیسے آپ بڑھتے جائیں گے، آپ کا ذوق بڑھتا جائے گا، تو انشاءاللہ میں بہت ساری نئی باتیں آپ کی خدمت میں رکھتا جاؤں گا. میں عرض کرتا ہوں کہ مولا ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. حضرات کس سے؟ کس سے؟ سارے بولیں گے. اگر میں چند دن قبل ایک جگہ پہ تھا، تھوڑے سے لوگ تھے، تو اسٹیج سیکرٹری صاحب دعوت دینے لگے کہ مولانا جن کا آج کل جن پروگراموں میں جاتے ہیں وہ جتنے آپ لوگ ہیں اس سے بڑا اسٹیج ہوتا ہے. تو میں نے کہا مولانا وہ اسٹیج تو بڑا ہوتا ہے لیکن وہاں سننے والے کوئی نہیں ہوتے. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ تھوڑے ہوتے ہیں، سارے سننے والے ہوتے ہیں، تو آپ کی کمی کا احساس نہ ہو آپ کے بولنے سے. میں پھر پڑھتا ہوں کہ مولا ہم نے تجھے اور پہلی حاضری میں ویس بھائی آپ کی بھرپور توجہ ہونی چاہیے، بیس بڑھائیے، ایکو تھوڑی سی کم کیجئے تاکہ بات سمجھ بھی آئے. مولا ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، سورج کے اجالے سے، فضاؤں سے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، سورج کے اجالے سے، فضاؤں سے، خلا سے، چاند اور تاروں کی چمک اور ضیا سے، جنگل کی خاموشی سے، پہاڑوں کی انا سے، پر ہول سمندر سے، پر اسرار گھٹا سے، بجلی کے چمکنے سے، کڑکنے کی صدا سے، مٹی کے خزانوں سے، اناجوں سے، غذا سے، برسات سے، طوفان سے، پانی سے، ہوا سے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. اسٹیج والے حضرات بھی محبت سے کہیں سبحان اللہ. بچوں تسی صرف سبحان اللہ کہنی اور گلاں نہیں کرنیاں، تسی کر رہے ہو ایک بندے تھوڑے ہیں تے وہ گلاں میں نے سنائی دے دیں دیا. محبت سے کہیں سبحان اللہ. مولا ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، سارے بولیں عطا، تسی اچھی بولو. میں ہے کہ ایسا مصرع دے کے جاساں جڑا تسی پہلے نہیں سنے ہونا. اب آپ سارے مجھے سنتے رہتے ہیں، میں سننے والے بندے ہوں، میں دل سے پڑا کرتا ہوں. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری. بولی بولی، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری. مولا ہم نے تجھے، اگلے دو بند پڑھتا ہوں، سنجیدہ اور ذہین دماغوں کو دستک دے رہا ہوں. مولا ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. مولا کب؟ بجلی کے چمکنے سے، کڑکنے کی صدا سے، بجلی کے چمکنے سے، کڑکنے کی صدا سے، مٹی کے خزانوں سے، اناجوں سے، غذا سے، برسات سے، طوفان سے، پانی سے، ہوا سے. ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے. مولا کب؟ گلشن کی بہاروں سے، تو کلیوں
کلیوں کی حیا سے گلشن کی بہاروں سے، تو کلیوں کی حیا سے معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے لہراتی ہوئی، سنیے گا، گلشن کی بہاروں سے، مجھے لگے آپ سننا چاہتے ہیں، گلشن کی بہاروں سے تو کلیوں کی حیا سے معصوم سی روتی ہوئی شبنم کی ادا سے لہراتی ہوئی باد سحر باد سبا سے، ہر رنگ کے ہر شان کے پھولوں کی کبا سے، چڑیوں کے چہکنے سے تو بلبل کی نوا سے، موتی کی نزاکت سے تو ہیرے کی جلا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، مولیے گا، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، ملکب زمانے کے حوادث سے جفاؤں سے وفا سے، زمانے کے حوادث سے جفاؤں سے وفا سے، رنجوں غم و آلام سے دردوں سے دوا سے، خوشیوں سے تبسم سے مریضوں کی شفا سے، بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے، بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے، نیکی سے عبادات سے لغزش سے خطا سے، خود اپنے ہی سینے کے دھڑکنے کی صدا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، آپ اور اچھا سنیں، میں شروع میں آج کل پڑھنے کا قائل ہوں، بعد میں مہمان زیادہ ہو جاتے ہیں، مجھ سے نہیں پڑھا جاتا، ہر بندے کو جلدی ہوتی ہے، وہ کسی نے کہا تھا آپ کی بالخصوص سماعتوں کے حوالے، وہ کسی نے کہا تھا کہ ہمیشہ تازہ دم پہنچتا ہوں اس کے محلے میں مگر، ہمیشہ تازہ دم پہنچتا ہوں اس کے محلے میں مگر، تھکن اس وقت ہوتی ہے جب وہ گھر پر نہیں ملتا، تو آپ مجھے آج گھر پر ملے، میں کچھ پڑھنا چاہتا ہوں، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، آپ نے جو ابھی عقیدہ پڑھا تھا وہ میں بھی پڑھا ہوں، سنیے گا، اللہ آپ کو سلامت رہے، جو بات آپ نے پہلے کی وہ میرے دل کی بات تھی، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، کیونکہ میں تو کہا کرتا ہوں یہ جو ان کے ذکر کی محفل کو سجائے بیٹھے ہیں، یہ اپنے دل کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں، ہم نے تجھے جانا، سارے بندے ادھر توجہ رکھیں گے، آخری بند پڑھتا ہوں، مولا ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، بلند آواز سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، اویس بھائی سنیے گا، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، عطا مونس بھائی سنیے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، عطا سے ملکب بچوں کی شرارت سے تو ماؤں کی دعا سے، نیکی سے عبادات سے لغزش سے خطا سے، خود اپنے ہی سینے کے دھڑکنے کی صدا سے، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری، عطا سے سنیے گا، ملکب ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے، ابلیس کے فتنوں سے تو آدم کی خطا سے، اوصاف براہیم سے یوسف کے حیا سے، حضرت ایوب کی تسلیم و رضا سے، عیسیٰ کی مسیحائی سے موسیٰ کے عصا سے، عیسیٰ کی مسیحائی سے موسیٰ کے عصا سے، نمرود کے فرعون کے انجام فنا سے، کعبے کے تقدس سے تو مروہ و صفا سے، کعبے کے تقدس سے تو مروہ و صفا سے، تورات سے انجیل سے قرآن کی صدا سے، یاسین سے مزمل سے تاہا سے نوا سے، ایک نور جو نکلا تھا کبھی غار حرا سے، ایک نور جو نکلا تھا کبھی غار حرا سے، وہ آج بھی زندہ ہے وہاں گنبد خضرا میں، ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے، ہرا سے کب نکلا، کہتا ہے کہ جھوم کے اٹھی کعبے سے رحمت کی گھٹائیں، ابا سے بولیے صلی اللہ ہو، صلی اللہ ہو، کہتے ہیں ہر بندہ پڑھا کرتا ہے، میں بھی پڑھتا ہوں نا، وہ کہتے ہیں بات بنتی نہیں بات بنا لیتے ہیں، نام لے کر تیرا ہم آقا محفل کو سجا لیتے ہیں، اور لفظ جب اشکوں کی صورت میں وضو کرتے ہیں، آقا ہم نعت تیری بنا لیتے ہیں، اور روٹھ جاتا ہے جو اللہ گناہگاروں سے، درود پڑھتے ہیں اللہ کو منا لیتے ہیں، صلی اللہ ہو، ایک نور جو نکلا تھا کبھی غارے ہرا سے، نور غارے ہرا سے کب نکلا، سٹیج والے حضرات سنیں گے، جھوم کے اٹھیں کعبے سے رحمت کی گھٹائیں، جھوم کے اٹھی کعبے سے رحمت کی گھٹائیں، ایک قصیدہ پڑھتا ہوں باقی نئی باتیں انشاءاللہ اس کے بعد، جھوم کے ایک نور جو نکلا تھا کبھی غارے غارے، ملاد دا منکر تو نہیں بیٹھا، کوئی نہیں نا، نور نکلیا سی نا غارے ہرا سے،
نکلیا سی نا جی مینوں پتا سارے من نہ لو تو پھر سارے بولو ایک نور جو نکلا تھا کبھی غارے ایک نور جو نکلا تھا کبھی اویس بھائی دیکھیے کب نکلا میں قصیدہ پڑھتا ہوں جھوم کے اٹھی کعبے سے رحمت کی گھٹائیں بابا جی دیکھیے گا حضرات دیکھیے گا جھوم کے اٹھی کعبے سے رحمت کی گھٹائیں مقبول ہوئی تشنہ نصیبوں کی دعائیں وہ نجم کے پرتوں سے چراغا ہے فلک پر وہ شمس کے جلووں سے معطر ہیں ہوائیں ایک مہر جہاں تاب ابھرتا ہے حرم سنجیدہ لوگ سنیں گے ایک مہر جہاں تاب ابھرتا ہے حرم سے اب جھوٹے خدا اپنے چراغوں کو بجھائیں چاند روشن ہوا آمنا کہ یہاں مولانا چاند روشن ہوا آمنا کہ یہاں سارے عالم میں روشنی ہو گئی کیا ہی جن و بشر کیا ہی نور و ملک جس نے دیکھا اسے بے خودی ہو گئی اور ان کے جلووں کی تابش بیان کیا کروں جن پہ قربان چاندنی ہو گئی جس کی مثل رب نے بنائی نہیں جس کی مثل رب نے بنائی نہیں جس کی دائی سے دنیا میں دائی نہیں وہ محمد و عربی حسینہ گیا آسمان جھک گیا لا مکان جھک گیا لا مکان کا زمین پر مکیاں گیا دونوں عالم چمکنے دمکنے لگے دونوں عالم چمکنے دمکنے لگے سر پہ کوثر کے مٹکے اٹھائے ہوئے نور غلما ہے مکے میں آئے ہوئے نور میں سارے عالم کو ڈھالا گیا ہر زمان ہر مکان کو اجالا گیا دونوں عالم کی قسمت سواری گئی آج زمین پہ جنت اتاری گئی